Sahih Muslim, Hadees number 222. Hazrat Anas bin Malik radiyallahu ta'ala nu farmate hain, jab ye ayah mubarika nazil hui, Ya ayyuhal lazina amanu, la tarfa'u aswatakum fauqa sawtin nabi. Ay iman walo, apni awazon ko nabi sallallahu alaihi wasallam ki awaz se uncha na karo. Hazrat Sabit Banani radiyallahu ta'ala nu apne ghar mein baith gaye aur farmane lage ki main jahannamiyon mein se hoon. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر نہ ہوئے آپ نے حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا فرمایا اے ابو عمر حضرت ثابت کو کیا ہوا کیا وہ بیمار ہیں حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں وہ میرے پڑوسی تھے اور مجھے ان کی بیماری کا علم نہ تھا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے پاس آئے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ذکر کیا حضرت ثابت نے فرمایا یہ آیت نازل ہوئی اور تم لوگ جانتے ہو کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے میری آواز تم سب کی آوازوں سے بلند ہوتی ہے پس میں جہنمیوں میں سے ہوں حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کی تو آپ نے فرمایا نہیں بلکہ وہ اہل جنت میں سے ہے صحیح مسلم حدیث نمبر 223 حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت ثابت بن قیس بن شماس انصار کے خطیب تھے جب یہ آیت نازل ہوئی اس کے بعد انہوں نے پہلی حدیث کے مثل ذکر کیا صحیح مسلم حدیث نمبر 224 ایک اور سند کے ساتھ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے فرماتے ہیں جب آیا کریمہ لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی نازل ہوئی آگے اسی طرح ہے لیکن اس روایت میں حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر نہیں ہے صحیح مسلم حدیث نمبر 225 ایک اور سند کے ساتھ بھی حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے اس کی مثل مروی ہے البتہ اس میں حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر نہیں اور یہ اضافہ ہے کہ ہم ان کو دیکھتے کہ وہ ہمارے درمیان ایک جنتی کے طور پر چلتے